सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے سفر المظفر کی نفلی عبادات سفر المظفر کی نفلی عبادات اور فضیلت انشاءاللہ تعالی پورا سال رزق اور ترقی میں تنگی نہ ہوگی تو آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم آخری چہارشنبہ ماہ سفر کا آخری بدھ کو بعد نماز ظہر دو رکعت نماز پڑھے ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں سلام پھیرنے کے بعد 80 مرتبہ سورہ علم نشرہ پڑھیں 80 مرتبہ سورۃ التین پڑھیں 80 مرتبہ سورۃ النصر پڑھیں اور 80 مرتبہ سورۃ الاخلاص پڑھیں یہ نماز ترقی رزق کے لیے بہت ہی افضل ہے چہارشنبہ قبل نماز عصر چار رکعت نماز دو سلام سے پڑھیں اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ کوثر کو 70 بار اور سورہ اخلاص کو 5 بار پڑھیں سلام پھیرنے کے بعد یہ دعائے مکرمہ ایک بار پڑھنی ہے یا شدید القویو یا شدید المحالی یا مفغل یا مکرم لا الہ إلا أنت برحمتك يا أرحم الراحمين اس نماز اور دعا کے پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ تمام آفات و بلیات سے محفوظ رکھتا ہے مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیوز سے فائدہ حاصل ہو رہا ہوگا مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں سوال و جواب کے لیے کمنٹس ضرور کریں جزاکم اللہ خیرن کثیرا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرن کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ